دونوں بڑی پارٹیوں کا اس وقت بھی ہمارے ساتھ رابطہ ہے، ہماری میٹنگیں چل رہی ہیں. 25 جولائی 2018 کو دھاندلی ہوئی اور ہم اس کے نتائج پر تسلیم نہیں کر رہے ہیں، اور دوبارہ انتخاب کا مطالبہ ہے. اس پر تمام پارٹیاں متفق ہیں. ایک سال کی کارکردگی سو نااہل ثابت ہوا ہے کہ ہر شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگ کرتے ہیں، تاجر ہے، عوام ہے، نوجوان ہے، ہر طبقہ ہے، مذہبی طبقہ ہے، سیکولر طبقہ ہے، لبرلز ہیں، ہر ایک پریشان ہے. تو سب لوگ آ کر اسی ایک پوائنٹ پر متفق ہوتے ہیں کہ اس حکومت کو جانا چاہیے. امریکہ نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے، اپنی پوزیشن انہوں نے کلیئر کر دیا ہے کہ وہ جہاں ہمیں کہا کرتے تھے کہ جس سال اسی کے لیے تیار ہیں، ہمیں بے وقوف بنا رہا ہے اور ہم بھی بے وقوف بن رہے ہیں.